اعظم سواتی کو وزیر اعظم وزیر داخلہ جنرل فیصل کیوں اعظم وزیر داخلہ جنرل فیصل نام لو جنرل فیصل عمران خان غازی عمران خان کو انصاف دو اعظم سواتی کو انصاف دو جسٹس شریف کے ہڈیوں کا پاکستان کے عدل و انصاف کو پہنچا رہے ہیں. صرف دو باتیں میں کر رہا ہوں کل میرا یہ خیال ہے کہ اس کی وضاحت نہیں تھی, آج کر رہا ہوں. حضرت صالح علیہ السلام میں پورے پاکستان کی قوم کو سنانا چاہتا ہوں. ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد کو سنانا چاہتا ہوں کہ حضرت صالح علیہ السلام اس اونٹنی کو مارا تھا 4 آدمیوں نے. اللہ انصاف پسند ہے, یاد کرو اس بات کو. کیوں پوری قوم پہ عذاب نازل ہوا؟ اس لیے باقی قوم گھنگی تھی, باقی قوم اس سیکٹر کمانڈر کے خلاف نہیں اٹھ رہی تھی, باقی قوم جنرل فیصل کے خلاف نہیں اٹھ رہی تھی, بریگیڈیئر فہیم کے خلاف نہیں اٹھ رہی تھی. اس لیے ان کو سزا ملی, اور آج تک پاکستان میں بسنے والوں آپ کو سزا مل رہی ہے بشمول میرے. اب آؤ دوسری بات کے اوپر. جلیل القدر امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا کے سب سے بڑے سپہ سالار کو, جس کا کوئی مقابلہ دنیا کے اندر دنیا کی تاریخ کے اندر نہیں, اس کو کیوں سپہ سالاری سے الگ کیا؟ یہاں تو ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں جو حالت ہے. میں ان کی بات کر رہا ہوں, اس سپہ سالار کی تاریخ لکھی ہوئی ہے. آپ نے کیوں الگ کیا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین, ان کا قانون ہمارے اور آپ کے قانون سے بالا تر ہے, یہ کسی قانون کے تابع نہیں. ورنہ کوئی بات ہے
اس لیے ضروری ہے کہ ملک کے آرمی چیف کو، ہماری آئی ایس آئی کو، ہماری بہادر افواج کو ایک ہی قانون کے اندر، ایک ہی قانون کے اندر اس کے تابع لانا جو ہے ان عدالتوں کا فرض ہے۔ قانون تو ہم نے بنایا، پارلیمنٹ نے بنایا، انہوں نے بنایا، اس کی دھجیاں اڑا دی گئی۔ اس لیے انصاف دو۔